अस्सलाम वालेकुम। ये मैं हदीसों का जो सिलसिला शुरू किया है उसमें मैं अब अगली हदीस पेश कर रहा हूँ। सही मुस्लिम में है 6559 अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन फरमाएगा, कहाँ हैं वो लोग जो मेरी बड़ाई, मेरी बुजुर्गी और अताअत के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। आज के दिन मैं उनको अपने साया में रखूँगा और आज के दिन कोई साया नहीं है सिवाय मेरे साया के। यानी कि अल्लाह ताला की बुजुर्गी और अताअत के लिए एक दूसरे से गुफ्तगू करते रहना चाहिए। तो अगली हदीस है तिरमिज़ी में 968 और सही मुस्लिम में है 6551। बीमार पुरसी का सवाब। सोबान रज़ियल्लाहु अन्हु ताला से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीमार का पूछने वाला उसके मकान पर जाकर जन्नत के बाग में है जब तक वो लौटे। जब तक आप बीमार की तीमारदारी करेंगे इतनी देर आप समझें कि अल्लाह ताला ने आपको जन्नत के बाग में रखा हुआ है। तो आगे हदीस है बुखारी की 6547 और सही मुस्लिम की 6559। अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि मैंने एक दिन रसूलुल्लाह के पास गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार आया था। मैंने हाथ लगाया और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको सख्त बुखार आता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मुझको इतना बुखार आता है जितना तुम में से दो को आए। मैंने कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो अजर हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ऐसा मुसलमान नहीं जिसको तकलीफ़ पहुंची बीमारी या कुछ और, मगर अल्लाह ताला उसके गुनाह गिरा देता है जैसे दरख्त अपने पत्ते गिरा देता है। तो अगली हदीस है बुखारी है 5641, तिरमिज़ी है 962। मुस्लिम अबू सईद और अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन को जब कोई तकलीफ़ या ऐज़ा हो या बीमारी हो या रंज हो, यहाँ तक कि फ़िक्र जो उसको होती है उसके गुनाह मिटाए जाते हैं। तो उसके बाद एक हदीस है बुखारी की 6577, तिरमिज़ी है 8030 और सही मुस्लिम है 6576। जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बचो तुम जुल्म से, क्योंकि जुल्म तारीकियां हैं। क़यामत की तारीकियों में से ज़ालिम को राह ना मिलेगी क़यामत के दिन बवजह तारीकी और अंधेरी के। और बचो तुम बखीली से, क्योंकि बखीली ने तुमसे पहले लोगों को तबाह किया। बखीली की वजह से माल की तमा हुई, उन्होंने खून किए और हराम को हलाल किया। तो ये भी यहाँ ख़त्म करता हूँ, इंशाअल्लाह फिर हाज़िरी हो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि मैं अर्ज़ करता हूँ कि नमाज हमारे लिए ऐसे ही ज़रूरी है जैसे हर इंसान को सांस लेना। अल्लाह ताला हमें सजदों की नेमत से आशना करे। तो ये मैं कुरान पाक उर्दू ज़ुबान में पेश करता हूँ, इसे ज़रूर सुना करें। कुरान पाक का सुनना सवाब है। और हज़रत अली फरमाते थे कि जब मैं अल्लाह से बात करना चाहता हूँ तो कुरान पाक पढ़ता हूँ, और जब अल्लाह मुझसे बात करना चाहता है तो मैं नमाज़ पढ़ता हूँ। देखिए, इतने बड़े बड़े जो हमारे पैगंबर और लोग गुज़रे हैं, उन्होंने ऐसी बातें बता दी हैं, तो हमें इस पर अमल करना चाहिए। तो कुरान पाक का अगर आपको पसंद आए तो इसको शेयर करें ताकि और लोग भी सुने। जो कोई सुनेगा उनका सवाब में भी आपका हिस्सा होगा। तो इसलिए अगर आप मुनासिब समझें तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दें ताकि आपको प्रोग्राम बाकायदगी से शुरू में मिलता रहे। तो
تو اب میں اپنا پروگرام شروع کرنے سے پہلے ایک دو حدیثیں ضرور پیش کرتا ہوں، تاکہ کیونکہ حدیثوں میں وضاحت کی گئی ہے ہر چیز کی۔ اب میں جو چیزیں پیش کروں گا ہماری زندگی میں ان کا دار و مدار ہے سارا، اگر ہم ان پر عمل کریں تو سیدھا جنت ہمارے لیے ہے۔ تو یہ میں مسلم کی حدیث ہے 6592۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ دینے سے کوئی مال نہیں گھٹتا، جو بندہ معاف کر دیتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھاتے ہیں، اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کے لیے عاجزی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند کرتا ہے۔ یہ کتنی اچھی باتیں ہیں۔ اور پھر آگے ہے ایک 6594 نمبر مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی شخص دنیا میں کسی بندے کا عیب چھپائے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے عیب چھپائے گا۔ سبحان اللہ۔ آگے ایک اور چھوٹی سی حدیث ہے، مسلم میں ہی ہے، تو یہ اس کا نمبر ہے 6598۔ جریدہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نرمی سے محروم ہے وہ بلائی سے محروم ہے۔ تو یہ میں دو حدیثیں پیش کی ہیں چھوٹی چھوٹی، لیکن ان کے کتنے اچھے جو ہیں اثرات ہوں گے اگر آپ ان پر عمل کریں۔ اب میں باقاعدہ الروم کا تیسرا چیپٹر شروع کر رہا ہوں۔ آیت نمبر 7 پر میں نے ختم کیا تھا، اب آیت نمبر 8 سے شروع کروں گا۔ تو کیا انہوں نے کبھی اپنے آپ پر میں غور نہیں کیا؟ اللہ نے زمین اور آسمان کو اور ان ساری چیزوں کو جو ان دونوں کے درمیان ہیں برحق ایک مقررہ مدت ہی کے لیے پیدا کیا ہے، مگر بہت سے لوگ اپنے رب کی ملاقات کے منکر ہیں۔ تفسیر اس کی ایسے ہے، یعنی اگر انسان نظام کائنات کو بنظر غور سے دیکھے تو اسے دو حقیقتیں نمایاں نظر آئیں گی۔ ایک یہ کہ یہ کسی کلنڈرے کا کھلونا نہیں ہے بلکہ ایک حکمت اور با مقصد نظام ہے۔ دوسرا یہ کہ عدل ابدی نظام نہیں ہے بلکہ ایک وقت لازماً اسے ختم ہونا ہے۔ دونوں باتیں آخرت پر دلالت کرتی ہیں، مگر لوگ یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی اس کا انکار کرتے ہیں۔ آیت نمبر 9، کیا ان لوگوں نے زمین میں سیر و سیاحت نہیں کی تاکہ وہ دیکھ لیتے کہ ان لوگوں کا انجام کیا ہوا ہے جو ان سے پہلے تھے، اور وہ لوگ ان سے زیادہ طاقتور تھے، اور انہوں نے زمین میں زراعت کی تھی اور اسے آباد کیا تھا، اور اس سے بڑھ کر جس قدر انہوں نے زمین کو آباد کیا تھا، پھر ان کے پاس ان کے پیغمبر واضح نشانیاں لے کر آئے تھے، سو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا، لیکن وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے۔ تو آیت نمبر آگے 10 ہے، پھر ان لوگوں کا انجام بہت ہی برا ہوا جنہوں نے برائی کی، اس لیے کہ وہ اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے اور ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ آیت نمبر 11، اللہ مخلوق کو پہلی بار پیدا فرماتا ہے، پھر وہی اسے دوبارہ پیدا فرمائے گا، پھر تم اس کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ تو آیت نمبر 12، اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو مجرم لوگ مایوس ہو جائیں گے۔ تو آیت نمبر 13، اور ان کے خود ساختہ شریکوں میں سے ان کے لیے سفارشی نہیں ہوں گے، اور وہ بالآخر اپنے شریکوں کے ہی منکر ہو جائیں گے۔ تو تفسیر اس کی ایسے ہے کہ یعنی اس وقت یہ مشرکین خود اس بات کا اقرار کریں گے کہ ہم ان کو خدا کا شریک ٹھہرانے میں غلطی پر تھے۔ تو یہ آگے آیت نمبر 14، اور جس دن قیامت برپا ہوگی اس دن لوگ نفسا نفسی میں الگ الگ ہو جائیں گے۔ تو یہ جو پروگرام ہے میں چیپٹر یہیں ختم کرتا ہوں، اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو عربی زبان سکھائیں، عربی زبان وہ سیکھ جائیں گے، قرآن پاک پڑھنا ان کے لیے آسان ہوگا، وہاں سے اچھی اچھی باتیں وہ جب دیکھیں گے ان پر عمل کریں گے، گھر میں برکت ہوگی اور رزق میں فراوانی ہوگی۔ یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ اپنی اولاد کو عربی زبان سکھائیں، چھوٹے بچے جلدی سیکھ جاتے ہیں چیز۔ تو اس لیے میں آج کا پروگرام یہی ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ پھر حاضری ہوگی۔ اللہ حافظ۔